Oh,
İmam-ı Zaman'a Abdülallah-u Teala Kudüs-i Şerif-i Selameti Vâfın Hazretine Sokun'un İmam'a Demir Bahs-ı İmam-ı Selameti Vâfın Bismillahirrahmanirrahim Allahümme جو کہ محمد حنفیہ پوری برابر ارجمند تھا
विश्वविद्यालय वसियतनामी के कई खरीदे तखमल्ला सरनामे कलाम कराता मसूम अलबत्ता ये तुम मुहर्रम ला पूरा अंदाज़ी वसियतनामों सरसरी जिक्र से वसियतन यानी याहू के कई चीनों मौजूद चिलंस जो कोशिश अपनी इल्मी विसात को कम इल्मी इल्मियत को नजर से छोटे छोटे अल्फाज में इसी मौजू के अंदर या मौजू के गिर गिरी मुफीद और नताना फायदा को इतनी नुकात से बख्श ये दिखाने वाला जरूरत कोशिश में मौजू को आशुरा मुंतजर साज मकतबी मौजू का इंतखाब को सुझू इंशाल्लाह ये घोरी नो क्या मत ये आयदा आयाम को निचन मजारी से दिखाने वाला इसी मौजू के ऊपर गुफ्तगू या कोशिश क्योंकि मुकर्ररीन बाकी मौलाना हजरत मंजर सिंह दस्ते अदब और इजाजत दी तवसुल दिया चलो अच्छे से شخصی اول مالتون طلاب عزیز خصوصا نئی استاد محترم کن جن کے پاس ہم نے دنیوی تعلیم بھی پڑھی ہے اور پھر عموم تمام باشور اور بافکر افراد میں ہمیں خدمت مسیح بندہ حقیر گزارش کی نی کنا اگر غلطی سن نہ دوران خطابت کسی مطلب کو کما حق ہو یا آپ کے ذہنوں میں کوئی شک و شبہ باقی رہ جائے یا نارا تھن چکا مشق ضرور مشق نہ رہنا ان شاء اللہ اس امید کے ساتھ کہ جوان حضرات علماء کن استاد محترم جو اس محفل میں موجود ہے گزارش کی بندہ حقیر اصلاح ضرور ہے کیونکہ دی مجلس کو اصلاح مجلس ہے صاحب منبر سے اصلاح ضروری ہے زیر منبر یو تھنسی اصلاح ہوئی ما یتی اصلاح بیت بھی کوشی بین البتہ توان میں یتان سنی اصلاح بھی کوشی بین اور مثلا گاما مصلح لنا امام خدمت جماعت مجلس کو مجلس شنون کو اجلن تاکی قبولیت شرف اس کو مل دیا اچھی کو گزارش عمومی طور پر اور ذاتی طور پر سی کرونا ایسو پی سے حوالی کا جو خرسی اصلی کا جو پک پٹے چنہتا ہے جزیس وانا اس کو اپنا ہوئی تاکی محکمی افراد کو نسی گزارش کیا تھا ماں سی ڈبی چکن سے کہ جاسنا آتے وقت دروازے سے سب کو دے دیں مخیر حضرات دے دیں تاکی اکثریت کو ماں ستان کیا مشکل میں اس کا مطانا ہم اخلاقی طور پر ایک چیز یوں پتا رہنا جو ایک احتیاط بیو شرط عقلی خبروں مبدلنا احتیاط بیو آتا بھی شرائط نہیں شدہ نہیں چکے وانو دو اتنا ہم گزاری سکتے ہیں کہ امومیت کو ماست آسل ہے کیونکہ پر ماست آنے چند گوئی میں وانا جب مطالا اخنا ماست کو بھی پسار ہے کیونکہ احتیاط بس ضرورت ہے سماجی فاصلہ تو ہے نہیں گنجائش ہی نہیں ازاداری ضرور ہوگا مجلس ضرور ہوئی لیکن چونچی پروٹوکول کو نہیں مطالا گنجائش جہاں تک ہم سے ہو سکتا ہے تو چھے چھے پھوٹے فاصلے کے دلچے بھی ضرور ہوئی مجلس میں نہیں ہو سکتا ہے تو ماست ہم لگا سکتے ہیں یعنی اے شرائط میں اس میں چک پہ کرنا تھا عمل جو دوان دو پھلی اتانا ہوتا ہے کی مجالس کو نہیں ہوں محاضر کو نہیں ہوں اب حسین ہوں ٹکپون جوان سب جو ہے کوشش کرے کی عمومیت بخشے میں نے غیر رسمی گفتگو چین سے سکتا اور خود رہبر معظم انقلاب حضرت آیت اللہ امام خامنئی مدثر العارف یا پوسی دوسرے حالیہ کوئی بھی اپوسی کا سر بیوز بھی ہو دو مطا میں نمونہ ہی جلے کہ ازاداری باعث برکت ازاداری باعث رحمت ہیں ازاداری ضروری ہیں بیائیو کو نہیں ہو سکتا ہے کہ ہم ازاداری کے بغیر رہے لیکن باشکو انداز یہاں سے ازاداری بس یا ہم طرقے کے یہاں سے منظم طرقے کے یہاں سے اب عبداللہ حسین قرسمن نمزی امام کو قرصہ دے دیں لیکن اس بات کا بھی خاص خیال لکھیں اس وقت جو موجودہ حالات کی تناظر ہیں جو ایک بیماری یا بنائی گئی ہو اس وبا کو یا خداوند عالمی جانب نہ وبا چی مت چین دیں اس کی زمینی حقائق سے پردہ پوشی بھی آؤ تو چشم پوشی بھی آؤ تو منطقی میں ورنہ ہماری مجالسوں میں آپ ان چیزوں کی ضرور رعایت کر سکتے
چار سے بنا ایسا نہ ہو کہ ہماری مجلس ہماری محفلیں نتی آزاداریوں نتی جلوس کن نتی شب داریوں یہ ذریعہ نہ بنے کہ اس مجلس کی وجہ سے کورونا پھیل گیا قصور آپ اور ہمارا نہیں ہوگا ذمہ دار یا نہ کوئی مل ہماری مجلس کے اوپر دھبا لگے گا یعنی یہ آزاداریوں کے سسنا نتی گورنمنٹ کی کون مجلس بسنا یہ شروع ہو گیا یعنی عام سن بیماریوں ورنہ دین وان پہ کا متدین مومنی وظیفین حسینی وظیفین کہ وہ ان چیزوں کو فالو کرے وندے حوالے کے پنگ عمل ہے یہ دیر گزارش جو سال واسطے کا عاشورا منتظر ساز مکتبی مجلس اولی نو مختصر اصلاحی کے گفتگو بسر پجو انشاءاللہ اصلاحی گفتگو اسی موضوع کی زمین نکوش نکوش رکھنے کی کوشش کریں گے عاشورا مکتب منتظر ساز مکتبی اسی موضوع سے ہم خود سمجھ سکتے ہیں ہماری مجالسوں کا مقصد غتی آزاداری مقصد کو غتی جلوسی مقصد کو ہمارا یہ رونا ہمارا یہ گریہ کرنا آزاداری بیان کو خطابت بیان کو مسجد ضربے کو محاذ ضربے کو یہ فلسفہ رکھتا ہے جو اس کے پیچھے ایک لوجک یوگن مہمے متا آپ ویسے ادھر جمع نہیں ہوا ہے میں ویسے ادھر آ کے نہیں پڑھ رہا ہوں کوئی مرضی خان چھوڑ رہا ہے ضربے میں ماتم کرتا ہے تو کسی فلسفے کی بنیاد پر جو ایک گیم تھا ایون اسباب موجود ہے تو فرید عاشورا مکتب حسینی مجالس عزا یہ چیز ہے منتظر ساز یونیورسٹی چکن اس سے نتا منتظر امام زمانہ دن پر پسکن جس طرح عاشورا انسان ساز مکتب چکن عاشورا انسان ساز مکتب مجالس حسینی انسان ساز مکتب یعنی مجلس حسینی شب بال کا انسان بن کے چلا جاتا ہے اگر حیوانی صفت اتنا رہنا یہ حیوانی صفت کو انسانی صفت میں منتقل ہو سکتی اگر غلام تھا تو مجلس سے اٹھ کے جانے کے بعد حر بن جاتا ہے اگر بزدل تھا ڈرپوک تھا مجلس حسینی کے بعد شجاع بن کے نکل جاتا ہے تو مسئول رہا تھا اصل مقصد رہ جاتا ہے اصل کرون جو آزاداری ہو جاتی ہے گریہ ہوتا ہے گریہ بکا ہوئی ماتم ہوئی ثواب بھی ملے گا لیکن وہ مقصد جس کی وجہ سے ہم رو رہے ہیں جس کے اوپر ہم ماتم کر رہے ہیں وہ کیا چاہتا ہے تو مجھے نہیں بتا امام حسین علیہ السلام کیا خوشی کوئی مقصد کو وہاں ہے نا شروع مدینہ منورہ نے بیو میں وقلا دو ٹوک اور واضح انداز انہوں اپنے مقصد کو اپنے نظریں کو اپنے وژن کو بتا دیا تاکہ کوئی ابہام نہ رہ جائے چکر صاحب نے انی لم اخرج میں حسین ابن علی نہیں نکل رہا خروج میں اندر کہاں سے اشرم ولا بطرم کھیل کود کھانو تماشا فساد کتنا ولا مفسدم ولا ظالم ظلم بھی آلہ سے فساد نہ سیر و تفریح میرا مقصود ہے دلہ نہ بیوں میں تو سوال کے لئے مولا کس لیے مدینہ رسول کو جو آپ کا اپنا آبائی وطن ہے جس کا آپ جس سے آپ کو بہت پیار ہے یعنی لگاؤ چاہیے یہ وطن مطابق چاہ جب وہ زہرا ہی روزے مبارک کو پھانسیا شخص نے چاہ پیغمبر اکرم ہی روزے اظہر کو پھانسیا میں وہ نہیں دوسری یہاں سے میں اہل و عیال کی تھے اس خاندان کے اندر دیا اہل حرم ہی بچے بھی ہے جوان بھی ہے بوڑھے بھی ہے مائیں بھی ہے بہنیں بھی ہے دیکھا ہمیں کی تو بولے سفر ہی ہوں مجردن تنہا سفر کا اثر ہی جو خانوالے کو لے کے چلنا فیملی کو لے کے چلنا پورا قابلے چکے دوار کو لے کے نہ چھوئے ہزاروں قسم کے سوالات ہزاروں قسم کے مشکلات احتمالات دے قابلے سالار کو ذہن ملتے ہیں امام حسین نکل رہا ہے چاہبی انہیں مولا میں اپنی طرف سے نہ بتاؤں آپ اپنی طرف سے توجہ نہ کریں ہم خود مولا سے پوچھیں کہ یہاں چاہ شخصی نہیں ہوئے انما خرجتو ما حسین ابن علی خروج بین النارنا بیون النارنا ایک ہی مقصد ہے یہ طلب اصلاح فی امت جدی اپو چو محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیا کوئی امتی نو بگاڑ پیدا سن امت کو بھی شکست اس کی اصلاح چاہتا ہوں حسین ابن علی میں کرسی کا بھوکا ہے
نہ اقتدار کا بھوکا ہے نہ سیاست کا بھوکا ہے اصلاح امت کو یہ رسنارنہ ذمہ داری ہے دو پر کبھی ہوں لے دیکھنے پتہ سوال ہوتا ہے پیغمبر یہ سوچچس حسین چار شخصیں جو سو زبر اصلاح امت لفظ اصلاح آتا ہے لیکن آسان سے شخص ہوتا ہے کوئی مشکل نہیں ہے نا سب سے مہم ترین مسئلوں کا یہ پن انسان عاقبت بخیری کا یہ پن جب تک آپ اصلاح نہیں کریں گے مسلم نہیں بنے گا جب تک آپ مسلم نہیں بنیں گے قابل عشق میں آپ کا نام نہیں آ سکتا ہے منتظر امام زمانے پھیرے سے بھی آنا شاہ بھی وہاں گوئے نہیں سوال ہی پیدا نہیں مسلم دل مرے کو اصلاح سے لیے گوئے نہیں صلح صحابہ بھی آمد سے بجھو وہ ایک اس کا ایک نقطے چکی یعنی میں اصلاح امت خاطر ہوئی ہوں ایچے مجھے کا ذر میں ہوں اس اصلاح کے زمین میں کیا کرنا چاہتا ہوں یا ہم سوال کریں یا حسین ابن علی یہ ایک حق اسے آپ جو محمد مصطفیٰ اصلاح علی شخص میں ذریعہ پوچھئے وسیلہ کیا ہے ابزار پوچھئے ہتھیار پوچھئے کہ آپ کیسے اس امت کے اندر جو بگاڑ پیدا ہوئے اس کو ٹھیک کرنا چاہتے ہیں آپ کے پاس ذرائع کیا ہے ذرائع ابلاغ پوچھیں ذرا پیغمبر سوچس حسین ابن علی سے کیا سر کیوں اريد ان حسين ابن علي اراده شخصي اراده رکھتا ہوں اراده رسول اللہ سے ان امر بالمعروف معروف کو ما سے امر میں معروف کے امر میں عام سے بعض ترجمہ یعنی نیکی اچھائی رحمو اس کو میں حکم دینا چاہتا ہوں دو بار میں حکم دین میں وانھا عن المنکر اور منع من منکرات شدنا غلط اور تباہت اور کبھی چیزات کو نشید نہ میں روکنے کا حکم کر رہا ہوں یعنی امر بالمعروف نہی از منکر جو پروردین بنیادی ترین اساس کو نینا چکیں جیوں گے وسیل ہوئیں جیوں گے ہتھیار پر یزیدی لشکر مقابلے نوں کوئی دوڑنے کے لیے جا رہا ہوں کوئی ہتھیار ریفرنس کر گئے میں امر بالمعروف نہی از منکر کر گئے جو ہمارے معاشروں میں اس کو اہمیت نہیں دیتا جاتا اہمیت نہیں انہوں نے اہمیت نہیں دیتا ہے امر بالمعروف نہیں ملتا چوش عزت شک عزت لیکن حسین ابن علی سے سن 61 ہجری کی مارکے ہو اس انقلابی مشن پر اسے کہ اگر یہاں سے اسلام نارنا سب سے پہلا اور بنیادی ہتھیار کو امر بالمعروف نہیں منکر پہلے امر بالمعروف نہیں منکر کریں انسان معروف کو اس کو منکرات کرنا نہیں بس تب جا کے آپ اصلاحی بس پہ منافتہ میں جاوین مولا یہ کس کی سیرت ہے کس کے نقش قدم میں چل کے آپ یہ کام انجام دینا چاہتے ہیں امام کا فرق اصل بھی وہ اسیر بسیرت جدی و ابی علی ابن ابی طالب علیہ السلام اور میں ارادہ رکھتا ہوں حسین ابن علی امر بالمعروف سے ملنے کو اپنے نانا جد بزرگوار رسول خدا کی سیرت پہ کا غری علی مرتضی شخص پر ریچن بلی سیرت پہ کا درون بنا ارادہ ہوتے ہیں نہیں ہے کسی دوسرے راستے پر چلنے کا ارادہ یا چکے نقش قدم کا درون ہے اسلامی نہیں ارادہ میں میرے لئے آئیڈیالوجی کی نظریو نہیں زامنے نامنے عمل کو پیغمبر نہ علی مرتضی دین اس کی سیرت پہ چپ کو حسب نہ نصب لحاظ خاندانی نے حاصل تسنا رہنا چپ کو نہیں اپو چوئیں چپ کو نقش اسپنا ویچان بابائیں ان دو عظیم ہستیوں کو میں نے سامنے رکھ کر دو نے سیرت کو انہی نمونے دو نمونے عمل قرار تھا اسے دیونے سیرت کا درول بھی نہیں ارادہ ہے دیونے سیرت کو چھین پا عمل پتہ کیا پیغمبر سیرت کو نہ علی مرتضی سیرت کو نہ امر بالمعروف نہیں سمجھا سمجھا چاہیے اللہ اللہ مقصد حسینی لم ممکن ہوتا ہے اس وجہ سے ہم بھی مجبور ہیں بتانے پر بولنے پر خوش میں کیوں نہ ہوں آپ بھی مجبور ہوں گے اس کو سنیں کیونکہ آپ مجلس میں آئے ہیں تو مجبوری ہے تاکہ اصلاح چاہیں عاشورا چین زشو ہوتا ہے منتظر ساز مکتب ایک مثال دے تو یونیورسٹی کالج سکول ہے یہاں ذہن جو بتا یعنی عاشورا چاہ منائے بین
کربلا کو کیوں یاد رکھنا ہے؟ فلسفہ چین کیا ملے گا ہمیں؟ عاشورہ زری کا یہاں ننگا منتظر ہے امام زمانہ درمی دوسرے حقیقی منتظر دنگی دین اللہ تامو آجو نیلا من علا جل ضرورت کو آجو جس میں کوئی حرکت نہیں ہے بیدار میں غفلت دینو استغفار بیعت کو غفلت دینو دعا بیعت کو غفلت دینو عبادت بیعت کو غفلت دینو مناجات بیعت کو نا دوسرے منتظر ان گھرے جائے کا دوسرے حسینی ان گھرے جائے کا لیکن بیدار حسینی میں بیدار منتظر میں ان کو آگاہ اور معرفت و شعوریت میں منتظر میں ان کو خواب غفلتی کیسے بنے گئے مطا منتظر ان میں جو ہم سب کا دعویٰ ہے ہم امام زمان عجب اللہ تعالیٰ فرج الشریف ہی منتظر ان انتظار کرنے والا ہم سب تو کیا یہ دنیا اس دنیا میں جتنے بھی لوگ موجود ہیں چاہے جس مذہب سے بھی تعلق رکھتا ہو عقیدتی لحاظ کرتا سنسی گامی زسنارن متفق القول نظر اچھی گئو یقین ایک منجی عالم بشریت آئیں گے ایک دن وہ وقت آئے گا دو پدر ندی دنیا کو ختم گوئے مین اس منجی عالم بشریت کو سنت چیز میں جو امام زمانہ گاتی عقیدی مطا گاتا ہاں سے گاتی عقیدی گاتی آخری امامی دی عقیدو ایک گاما یقین ہر کوئی اس عقیدے کے اوپر ایمان رکھتا ہے کہ منجی چکو من نجات دہندہ چکو من ایک روز ایسا آئے گا کہ وہ نجات دہندہ ظہور پیدا کرے گا اور اس عالم انسانیت کو معراج کی طرف لے جائے گا دی پستی نہ زلالت نہ گمراہی نو گان سوئے پی معاشرو عدل انصاف سے بھر دیں گے انہیں میں جو دے منجی عالم بشریت تو ہی مطن گاما منتظر مطی مکتب حسینی مکتب تشیعی عقیدہ جا خن کنی مطی اصل روح روان کو امامتی نظری ہوئی تو مطا سی مجالس محافل آجو ازاداری آشورا دیگا امین اگر یا نگا منتظر مندر نا تو پھر بنا آئیدن ایسا مرا کمانا یہاں چیزے بھی نہیں عجیب عجیب کروں گے نا یو چولا دور میں جتنا ہم مجلسے مانا تک کرتے ہیں جتنا ہم سبھی نے لگاتے ہیں ٹھیک ہے امام جعفر صادق علیہ السلام جو ہم جب کو بول رہے ہیں تو یہ مقابلے کو ہم جو سکتا ہے یہ غم حسین و وائی پیادی پکلی جی گئے مسلمات میں سے انکار نہیں کیا جا سکتا امام جو آپ کو قصر بھی ہوسکتا ہے غم حسین انہوں ابا عبداللہ حسین مظلومیت کا گریہ بھی ہے دنوائی کو چیہ ساتھ چھے مثال میں انسان جو مگس یعنی حدیث بھی آبو جو بیاوی اور شوکو جو ہاں شوکو مثال کے تو تشبیح دیا ہے تو شوکو باہر بھی سمجھو جو شوکو دو باہر بھی ایسا اس کو تر ہونے کی مقدار میں بھی آپ مظلومیت حسین پر روئیں گے اس کے اتنا بڑا عجر ہے جو تجھ سے عجر ہے کہ یعنی تمام غلام قوم کے لیے وہ پانی کی مانند ہے یعنی گناہ گاہ رکھو سے مانند اب ہم پھوٹ پھوٹ کے روتے ہیں لوگ رومال کام کو کھیل رہا مچھر تو یا مکھی رو اے شوکو تو دور کے بعد دوسرا نتا دی میں اپنے اکثریت کو بلکہ گاما بہت روتے ہیں اس میں آبو چی گی شوکو ہی بعد ہیزا کو تھر آتا ہوں دے مجھوں سوی رومال کو تعلق سوی ہچکیاں رکتی نہیں ہیں دے ہوج میں کس کے مصیبہ سنی دے سوی مجھوں میں حسین ابن علی جس کو ہم نے دیکھا بھی نہیں ہے راستہ ہوتا ہے پتہ نہیں ہمارا تیسرا امام ہے ذرا عقیدہ ہونا پی ہوتی ہے ہم نے دیکھا نہیں ہے شکل و شمائل اعتبار کے ہم نے سنا ہوگا لیکن حسین ابن علی کو ذاتا متا جی کی تھوما تو ہم میں سے کسی نے نہیں دیکھا لیکن جب بھی تذکرہ مظلومیت ہو منا تو پھوٹ کے لوگ ہوتے ہیں اور رونے میں کنجوسیز میں بیار سنا جو والینو شرم و حیا میں بیار سنا بلکہ جس طرح اپنے جوان کے لاش پر کوئی مار ہوتی ہے پھوٹ پھوٹ کے رونا چاہیے جہاں حسین مصیبت کو زیادہ دیتی جو گرجے کے نہیں تھا یہ ثواب میں کوئی قواہ نہیں رہبر کیا کو سکا سب نہیں یہ ثواب یہ آپ بتائیں کیسے ہیں خلوص یوت نار اگر آپ جو آنسو نکال رہا ہے یہاں سے بین شعبہ بیانی دیں گے یہاں سے مسائل بیان میں نے یہاں مرسے حضر انہوں یہاں نو حضر انہوں آپ سینہ زنی اور سینہ کونی کر رہا ہے اگر اس میں اخلاص نہ ہو تو سواب سے نہیں
نکالا کوئی ثواب نہیں ملے گا. یہ جو ثواب ذکر کیا ہے تمام گناہوں کے لیے ایک ذریعہ انتظار ہے نا, دو شرط نہیں ہم لوگ متقل نہیں. رونا اچھی بات ہے یا ہو رحمت چپ کا بہترین گریو خدا یہ خوف بھی نمایا کوئی جو مومن جو عبد خدا جو توحید پرست سنبھت نلا سے جب دنیا سو رہی ہوتی ہے دنیا مگر اپنی دن خواب اپنا دن مومن چک متدین چک حسینی چک نا سنا مسلح عبادت کا اللہ اکبر زر کو نیا وہ تھر تھر کانتے ہیں اور آنکھوں سے خوف الہی خشیت الہی اور اس کا آنسو ٹپکتے ہیں دو پس سے عرضش چین نہیں. لیکن جو چین حسین علیہ السلام دی مصیبت نے تامت شمول شر جو تین عزیزان ازادارام کی اخلاق شرط ممکن ہے نا ہم استان مول باشر مطلب متقی چین. اگر دل میں آپ آپ نہیں کہہ رہے میرے دل میں خیال آیا یا میرے دل میں اپنے آپ کو ایسا تصور مجھے ہیں اس کیوں کہ لوگ تھوڑا میری طرف جلب ہو دیکھے کہ میں کیسا روتا ہوں دیکھے کہ میں کیسا آزاداری کرتا ہوں تار گھس نہیں تھوڑا گھس شیخ صاحب ممبر کے جنہیں میں سمجھا کر قیامت بتا رہے تھے. اگر اس طریقے سے ذہنیت بنا کر اپنی ذہنی فطور خیال آ گیا اور واقعہ تھا اس کو میں عملی جامہ پہنانے کی طرف گیا تو پھر چند بھائی رات میں وہ ثواب بھی نہیں ملے گا. اخلاص شاہ کے نام پہ ہاں واقعہ چیز کرے جیسے خدمت احمد تمام دیکھا کرے سلوا جی کا مشہور معروف خطیب چیف بہت ہی معروف ہے پر میں معروف خطیب نہیں ہے لیکن انتہائی پائے کا عالم دین ہر چیز میں شرائط موجود ہوتی ہیں. بہت بڑا خطیب تھا آزادار تھا حسین ابن علی مسائل بیان کیا مجلس کیا تذکرہ کیا بار ماشاء اللہ ایک متدین مومن تھی عالم دین اور ذاکر اہل بیت کھر گل روز دنیا سے گزر گئے ان کے چند دوستوں نے خواب دیکھا یلن ہو کھلی استاد ہو یا کچھ عالم یہ عالم کو دوست ہو سے تو ہمارے چگی نقل کر لو یہ دوست کون سے کھلی یلن ہو میں نترس بھی یا عالم بولا دے مقرر دے نامور اور معروف قدید سے سوال کیا این جو عالم برزخ سے نویری کیفیت میں یہ حالت پوچھئے آپ کو کیا ملا عالم برزخ سے یہ حالت چپ چپ میری تمام عبادتیں رد کی گئی قبول مرس نماز رد صلات رد روزہ عبادتوں کا مجموعہ جو میں نے جمع کیا تھا اپنی زندگی میں سب رد کے لیا ریجیکٹ نامہ قبول مفہوم قابل قبول نہیں ہوا. اتنی میں نے مجلسیں پڑھی معروف خطیب انما ہزاروں لوگوں پر میں مجلسیں پڑھی ہوگی کیا میں ایک مجلس بھی قبول نہیں ہے ایک نماز بھی قبول نہیں ہوا ہے نہیں یہ حالت پہ لیکن یہ عبادت چیز کا قبول نہ خلاصہ تو نہیں جو آتے تو بہو بولا پیش میں خلاصہ کلام عبادت چیز کا قبول سن سے ایک گھما رد سن سے تو چین زمانہ جب چیز نہ مجلس سے بسنا ہوں نہیں پڑا شاروا اپی چک انتہائی غریب اپی چک جگہ چکے دوسرے سنو جس کو یا ناموہ خطیب انسا جو سلام اس والا یا بہت بڑا معروف عالم دین ہے وانا یا لپس شد گزارش شد نینا پہ مجلس سے بیاشو میرے گھر میں مجلس ہے میں غریب ہوں یہاں شاہ خود سے ہر حال میں بارا خود سے خلاصہ کرام جس کی لیکن خود رہے نہ سیدھے اشوے ہی دی گزارش کو قبول بس قبول بس نہ کوئی نہ نہ کوئی مجلس بھی آنا ہن من ہم آروں کا دن سامنے میں دس ہوگی شاگو گئی چٹائی بھی دیا فرش پر بیٹھا ہوا ہے یو آزادار کو مجھ کو نہ بھارت کوئی اتنا بڑا مجمع نہیں ہے
قالین میں کارپن میں جا پروٹوکول میں میں نے کہے کہ تم دو سے چار ہو سو کو دکھ سے بار ہونا سو سے ہاں مجلس میں مجلس کیا مجلس ختم ہو گیا چھ مبارک ہے آج والا پہنے نہیں مجھے پیسہ دیا تو رنگا آج میں پیسہ نہیں لوں گا اور اس میں خود اللہ کا دیا ہوا سب کچھ ہے میرے پاس یہاں پر جاتے ہیں تو پہنے ہو کیا مسئلہ میں مجلس قبول ہو میں آپ کے لیے ہوں ساری مجلس کو بیٹھنے چاہ رہا ہوں نہ یہ پہنو لین بھر کو اس کے نہیں آ رہا وہاں سے سال بھر کو ابا عبداللہ احمد حسین مجلس بھی آ رہا ہے اس کو جمع کر رہا ہوں ایسا نہیں ہو سکتا ہے اور نہ میں سے نہ سو خطیب چی سو ذاکر چی ذکر حسین بھی آ رہا ہوں تو ہمیشہ نہیں نہیں رپین نہ سال بھر محمد پیسے جمع کر سکتا ہوں لین بھر اس میں اچھو یہ چلی اسرار بس اسرار بیان کو اس نیمی چاپ چھوٹ پڑا نہ سیدھے پہنو اچھے بس کیونکہ اس بڑیا نے دے پہنو حلال طریقے سے کمایا تھا اور دے حلال طریقے کے کمائے بس کو حلال مجلس پہنو جس نارا مخارج بس میں نے لیا آیا لیں گے دوست کن عالم برزخ سنگی گاما رد سو ست سو صرف یا مجلس چھپ پچھا قبول سو ست سو اندازہ کریں گے اخلاص شرط قبولیت عبادت خدا نے خواستہ نہ بارحاضر جتنی ہو کیا پتہ ہماری یہ مرکزی مجلس قبول نہ ہو جو ہم محلوں میں کر رہے ہوئے قبول ہو کیا پتہ کوئی بھی مجلس قبول نہ ہو جو ہم گھر میں یا حسین کہتا ہے مجلس مسجد میں چاہیے وظیفے پر سے یا حسین سے شمی اس طرح دو قبول ہوتا یہ نہ تھا لاکھوں میں مجمع ہو سکتا ہے اگر اخلاص نہ ہو قبول نہیں ہو سکتا اخلاص شرط انی جوان کن اخلاص شرط انی ذاکر اہل بیت کن خلوص شرط انی آغان کن مرزخا کن شاہ اہل بیت کن اگر اخلاص نہیں ہے تو آپ کی تحریم میں کوئی اثر نہیں ہے اخلاص مند نہ رہے تقریر اثر میں اخلاص مند نہ رہنا آپ کے عبادتوں کو قبول نہیں کیا جائے گا قبولیت منزل کے مدھو مین دیت مجلس اتنے احتمال کو ہمارا آتا ہے قبول مسئولہ چومے رجو اتنے ہم وقت صرف کر رہے ہیں سانچے مطلب ٹین ملین دنیا داری کو چھوڑ کر مجلس حسین میں آتے ہیں اس کے بعد اس امید سے کہ کل کو بروز محشر شاید تمام عبادتیں رد ہوئی ایک مجلس حسین جو ہم سات مجلس ساتویں محرم کو آٹھویں محرم کو پہلی محرم کو پانچویں محرم کو کیا پتا سن ہزار بہنت میں پانچویں پورا عشر قبول سو سے سن ہزار بہنت میری زندگی کی نمازیں قبول ہو گئی ہے کوئی دعویٰ نہیں کر سکتا ہے جو اخلاص شرط قبولیت چاہے آزاداری ہو سیر زنی کرنا ہو یعنی یہ شبداری یعنی ازاداری یعنی جلوس کو نہیں نارنا شرط اول یا شوئی نانو بس پہ پیدے نامور خطیب کوئی یہ مجلس تو قبول ہوا ہزاروں کے مجموع میں کتنے اسلامی باتیں کی ہوگی میں اندر چھی کی تھی کہ دوسرے ناظر میں جدے ہیں گندے تا ہاتھی خطیب کو گاما سکھن چو مدن ہمارا پچاس سو ڈیڑھ سو ڈھائی سو کے مجموع میں ایک بندہ اگر مسلم بنا آپ کے خطابت سے میں نے چی کتنا میرے نوحی وجہ سے کہا ایک مومن سے سارا نے ایک مومن ہے یہ مرضی وجہ سے زندگی بدل گیا سن ہزار بھائی میں نے نہ ہزار میں نے یہ خطابت وجہ سے معاشرت دم سن ہزار بھائی میں نے کہ یہ شاعری وجہ سے دم کبھی بھی نہ کہے ایسا کیا پتہ یہ شاعری وجہ سے کرنا سکتا یا یہ خطابت کر رہا سکتا یا مرضی خانی وجہ سے کہا یا نو حقان پتہ نوحی پنچی وجہ سے زندگی کی تقدیرات بدل جائے اور دے مومن کو حریت میں بھی ہونا رہنا دے مومن کو جس نے زندہ نہیں ہو آزادی طرف نہ ہونا رہنا وہ کس کی وجہ سے نہیں معلوم کیا بات ہے تجھے اخلاص ہے دو منا ہاتھی مجلس کو قبول نہیں ہوئی سوال چیز منتظر ساز مکتبی اب منتظر ساز مکتبی ختم ہے وہ سچو یہ مکتب حسینی پہلے بھی بتایا تھا ایک درسگاہ ہے ایک سکول کے مانن ہے ایک یونیورسٹی کے مانن ہے نوحہ خان کوئی بھی ہو مطلب جو ذکر حسین کرتا ہے وہ استاد مانن ہی جو ہم سننے والے ہیں وہ شاگرد کے مانن ہے اس میں سوال جواب ہونا چاہیے جو سوال ہو سکتی مکتب حسینی سبب ہو پھر نہ سے سبب ہو سکتی نہ سے ہو سکتی میں بھی حسینی
حسین ابن علی در سحما قسم کنی تنازل میں دین نہ چھ مسے نہ جاتے لم جو تو اور اپ یہ چاہتے کہ میں کس طریقے سے ماسیتی کرا امام حسین سحما قسم سے بیان کر سے دین گا جگہ چھ نہیں اللہ ہدایت تو وہ اپ ہی سیدھا راج میں ہیں نیا نہیں کر رہا ہمیں نہ یاد کر ہوں گے منتظر ساز مکتبی مکتب میں ہم موجود ہیں منتظر بھی ہیں ہم لیکن آیا منتظری شرائط کن موجود ہوتے میں منتظری صفات کن موجود ہوتے میں یہ دیکھنا اس مکتب کی دی مکتب پر مادان دو سو گھستی منتظر پہ نہیں ہم سوزہ بہن اور نہ امام کے انتظار کرنے والا نہیں ہے منتظر امام زمانہ لیں تو سنے نہیں کوئی نہیں کہہ سکتا ہے کوئی امامت کے قائل نہ ہو کوئی نہیں کہہ سکتا ہے نتیجہ میں دیکھتے جب منتظر مکتب حسینی ہو سو مجلس میں شخص ہو یعنی نو دے منتظر صفات کن ہوتے یا میں دو چیک بے جگہ میں مجلس سے بین تھرمامیٹر چی میں چوک سے چوک سے ڈاکٹر نے دروانا بخاری ٹیمپریچر کو چاند چوک تانا ہاتھی گھین ہو تھرمامیٹر چی تانا پھر دیکھنے کے بعد کہتے کہ آپ کا ٹیمپریچر ہائی ہے تھوڑا ٹھنڈی چیزیں استعمال کرے یا تھوڑا ریسٹ کرے جرد میں چوک مجلس حسین سی چیک بیا رکھتی دے تھرمامیٹر کو چوک سے کہ آیا یہ مجلس ہے اس کا ہنگاما عوام ہو یا خواص ہو خواتین ہو یا بچے ہو یا بوڑھے ہو منتظری لائق سو سے تیار میں منتظری صفات کو ہو جاتا ہے میں میں امام کے قریب ہو رہا ہوں یا نہیں امام کا خبر نہیں تو چیک بھیجا وہ ہی نہیں ہر کو چیک کرے اپنے اپ کو ادھر اگر یہ اپنا خوشا بہار شکر خداوندی مزہ لائے میں تا رہا نا جائے اس طرف کیسے ہم منتظر حقیقی واقعی دل نتاں سے کربلا چی انتظار ہوئی پر حاضر ہو یہ ذہن میں رکھے لیکن فرق ہوئی اکثر ہجری کربلا نا دوسرا وہ میں پی کربلا پر ہوں اب اس کربلا میں اس کربلا میں ایک فرق ہے یہ اس کربلا میں ظاہری طور پر مغلوب دکھائی دیتا ہے لیکن ابھی آنے والے کربلا میں مغلوب نہیں کامیابی ہوتی ادھر مظلومیت دکھائی دیتا تھا ادھر حریت دکھائی دیں گے دبا مظلومیت پر دیکھو شجاعت و دناوری ہوتی ابھی وہ مارکہ نہیں ہے کہ دوبارہ حسین کو قتل کیا جائے اور لوگ پوچھنے والے نہ ہو ابھی وہ حسین آئیں گے جو اس دنیا کو ظلم و ستم سے نکال کر رہے تو نہیں صاحب کیوں ذرا روایت ہو سکتی ہے دے حسین کوئی مطلب گاما منتظرین اس حسین کو پہچاننے کی ضرورت ہے لیکن وسیلو چین وسیلو حسین ابن علی وسیلو مجلس حسینی وسیلو عاشورائیں مطلب کس عاشورا کے ذریعے ان مجالسوں کے ذریعے حسین ابن علی مقاصد کو نظر کا نظر حسین کو حسین میں نتا سی ورنہ کیا ہوگا اس مجلسوں سے صرف تبرکان لے کے جائیں صرف آنسو لے کے جائیں صرف مصیبت حسین پر گریہ و بکا و نوحہ غم سے اس میں ملال لے کے جائیں تو وقت کے حسین کے حمایت میں کبھی کھڑے نہیں ہو سکتے ہیں اتا کبھی تو ملنا ہو حسین ابن علی ہم سے پوچھیں گے تری ہاں کہتا ہے حسین ابن علی یوپی شافی محشرین جوانان جنت سرداری جنت سردار جوان کو جن سردار کو امام حسین ہم سے پوچھیں گے ضرور کھپ میں روزہ میں عبادت میں مناجات میں دعا میں چاہ میں تو کیسا سردار ہے کیسا حسین ہے کیسے اپنی گندگی کو منہ جیسے پاک ہستی سے ملانا چاہتے ہیں کلین چاہ میں نماز پڑھتا ہے نہیں روزہ رکھتا ہے نہیں والدین کے احترام میں کیا روزہ میں حلال حرام چاہ میں آزاد ہوں حسین پوچھیں گے ضرور ہر ایک سے پوچھے گا دے سوال کوئی جواب کو سدھی میں لگوانا اس کے لئے آمادگی بھی جیسے ہو کردار سازی کا نام آشورا ہے انسان سازی میں تقوی آشورا ہے انسانی تزکیہ نفس بھی آئے پی جوان مجلس حسینی دو مطالعہ آشورا اور اب آپ دلان حسین ارسان پاک اصدر کو نتان آزور ہے نفتہ بھی تزکیہ نفس بھی آئے پی تزکیہ نفس میں پا شیطان کو کھورے جندنگ شیطان کو کھورے سنیپنگ شیطان فطور کو دماغن کھورے مجلس حسینی میں آتے طہارت نہیں ہے نجاست ہے ظاہرا نہ وضو میں سوچ نہ دیکھ زیارت عاشورا سے سر اپ کیا پوچھ رہے ہیں لیکن یہ ذہن کو چھوڑو مجلس میں بیٹھا ہوا ہے میری زبان گندی ہے مجلس میں بیٹھا ہوا ہے اس لیے پناہ پے مجلس سے دکھ سے وہ آزادہ کیسے ہو سکتا ہے وہ کیسے گرے کریں گے قلم چھا ہوا میں شکاوت قلبی سے دل بھرا ہوا ہے سمجھ رکھو اثر نہیں ہوتا ہے اس کے اوپر لیکن دعویٰ ہے میں آزادہ حسین کل کو حسین پوچھے گا
کدی کاما چه آمده است؟ کنی که چه آموز وگان کن؟ امام حسینی کسال میونو؟ کنی تا کنی که چه آموز؟ کیون گریه کیا؟ یزید که چه آموز؟ میرا ماتم کیون کیا؟ یزید کے اوپر ماتم کیوں نہیں کیا؟ یہ اس بارے میں سنا جو یہ پوچھیں گے ضرور ترسن چیرین دے ترسو باپ دھن لا غنیمت چھس ترسو کوئی پہ اولاد تیاری بس تاکہ حسین علیہ السلام کے سامنے شرمندگی میں باپ جو سے زیارت آشنے چھو گئے جو بے وجیہن اللہم اجعلنی وجیہن اندکل حسین کہ دنیا والا آخرہ ضرور خدایا حسین علیہ السلام دنگان ناکھے وقت دنیا ناکھرہ مسکین کہ دنیا تو آدم ہے مولا میں آخرت جو حسین جو دنگا لنا بھی والا نابی عمل چاہتا دوک پر حسین دوں کو نقص ہونا رنا عمل کو چھتنگا میں حسین سامن اللہ بھی وہ دیدار تمنا کھونے چلے سنا بھی جب حسین کے سامنے ہم کھڑے ہوں گے تو ضرور سوال رکھیں گے کیوں گرے کے میرے اوپر چاہمی کا مجھ یزید کے اوپر کیوں نہیں ہوا تو ممکن ہے عطا زبائی کو مولا یہاں بھی چکا سر میں یزید گار نہیں گار تو نہیں کہ چاہمی سوال کو سوئے نیسے سوال کوئے نال سی یا نہ سوئے چاہوں ہی حسین نے کہا چاہے ہاں سی ارے بیات پکت کیا ہے میں چھڑا ہوں من کیوں یہاں سے بودھی تان کھولے چاہے ہاں دوں سے بھوگت یہ کس کے ماتم ہو رہا ہے اگر دو حسین در تارم فائدہ میں لیا امام نے دیوک پیس نارم آتا چیز ہے دیوک وہ سوال یا ابھی امام حسین بیا کو یا نمز امام بیا کو شاہ سرم ہم سے سوال کرے جو حقیقی ازادار کو امام زمانہ ہیں ہم سے سوال کر لے یہ شیون یہ منتظر کن کتا سے نئے ابو جو محمد مصطفی سخچہ سے حسین نئے جد بزرگوار کا چاچی مت آنے کیوں میں تم کر رہا ہے اس نے آتا چیز نہیں مولا امام حسین کا ابو سے دین بچایا ہے اسلام بچایا ہے نماز بچایا ہے شریعت بچائی ہے کیم نہ رضو بچائی ہے سے حلال حرام پر سب سے حلال نہ حرام پر واضح ہے سے دونے کا عمل ویسے دیکھا ہمیں حسین بھی آپ کو سلسل سے میں دو پر حسین کے اوپر ماتم کرتا ہوں جب انا اگلا سوال پوچھے ہوئے کوئی چاہت ہوئے اگر حسین پوچھے یہ دین پھیلے نہ دے گا تمہارے گھر میں ہے وہ دین جس کے لئے حسین نے اپنے لہو دیا میت کیا پایا تھا گھرے نہ پہن میت روزو ہیا تھا میت عمر بن معروف ہیا تھا میت انہیں چھوٹ بن حج کیا تم نے میت تو پھر کون سے حسین اور کون سی دین چکر بانی چیر بانی کھا کر ضرور ماتم کرتا ہے حسین نے دین بچایا ہے ہم نے کیا کیا دین کے لئے حسین نے شریعت بچائی ہے ہاں چلے جو شریعت ایک تانہ بتا ہوں حلال حرام کو دیکھتے نہیں ہے نام آرام حرام تمیز میں آمور سیمون اور کنیز زہران دنے زینب کبرائی مصیبت کا موالا کامی کانتوں پجاموں تو پترون کن گونا نا مجلس حسینی ہوں دوستوں پر مجلس حسینی ہوں فیشن کپڑوں کو مجلس حسینی ہوں میں دے نظر اللہ ماشاءاللہ بلبل زہرا ہے کیوں بلبل حسین چی کا شاہ حزین اس کا چی کا گھونے سے گریا اور بغان کر دو سے بغت چون شکل ہو دا زہرا ہے مازے کنیر کر میں تو شکل کو میں حسینی کردار کا کہیں دور دور تک نشان نہیں ہے سام سے حسین اس کا چی کا مطلب سوال ہوں گے ہاں جو وہ دین ہمارے پاس نہیں ہے انہیں یزید ہی شبر سے یا امام اطرق یزید سے نیچے خراب ہو کتاب ہی کا ماتم ہے یزید کے اوپر لان تان کرتے ہیں زیادہ چیز نہیں ہے ہاں سوالی شکل ذرا مجھے تاکہ واضح ہوا اگر امام ہم سے یہی پوچھے یزید اور مجھ میں کیا فرق ہے میرے حسینیو میرے ماتم دارو زیادہ چیز نہیں یا مولا حسین شجاعت نہ پاکیزگی نہ طہارت میں تخین یزید پلیدگی اور بد کرداری پھر اس کو بزرگ میں تخین اس کے ذات اور نمونہ چکے حسین جس نارانا دین پاسبان ہیں دین ان لے گہدار ہیں یزید جس نارانا دین کو ملیا میٹ کرنے والا ہے حسین نماز قائم رکھنے والا امام ہے یزید نماز کو جڑ سے اگارنے والا امام ہے حسین شریعت پر سو سے جا پیتی امام ہے یزید شریعت کی بیقنی رہے امام کوئی یہ فرق ہے مولا تو کیا تمہارے اندر یہ چیز پر موجود ہوتا سہنیز اس دن کیا سے حسینیت اچھائیوں کے مجموعے کا نام ہے اور یزید پریدیوں کے مجموعے کا نام ہے تو تمہاری وجود میں کردار کو بھائیو زندگی بر جواری
زندگی بھر بے نمازی زندگی بھر یہاں سے فسق و فجور مل لگوں گا واجبات محرمات چاہتا ہے نسبت پر زندگی بھی اور زندگی کے آخر میں یا مجلس حسین و سنا حسین سے کوئی ثواب لینا چاہتے ہیں یہ وہ بات آ رہی ہے نا یوں دمدار کو نشرائے دینا کام یزیدی کردار یزیدی دعویٰ حسینی یہ کیسے ہو سکتا ہے تضاد ہی ہے میں نہ چھو نہ چوک چکی یہ نہیں مل سکتا ہے امام حسین تھے آپ کو زرکھا نہیں کہ کردار پر حسینی چامت منتظر صفات چی چامت اور تم بہت بڑا ماتمدار بنا ہوا اور ثواب چل والے نہیں کرو ماں تبارک چل والے نہیں مجھنے سے ہو ماں لس پکتا ہوں یزید دن ماں یزید یوں سے سمجھنے سے کیا سی یزید پلیدگی کا نام ہے حسین پاکیزگی کا نام پاکیزگی کا ظاہری باطنی دونوں طرف سے یہ جوان کن عمر سیمون تمام آزادار کن نتا ہم ظاہری طور پر سا ہمان آزادار دکھ پر اس دن ہم باطنی طور پر سا ہمان آزادار دکھ پر اس دن ظاہر کو مطیر سا ہمان آزادار پاک و پاکیزہ ہونے کے لئے پانی کی ضرورت ہے لیکن وجود پر سا ہمان جالا نتا را وجود پر تحالت ان جوملا نتا را قرآن میں شریعت کے طور پر اس دن لفاظی کی طرف نہ جائے افسانی طرف نہ مسوم خیالاتوں میں گھومتا ہو جائے منگل کہانیاں مت سنائے دھوبے سے ناتا دھوبے میں بلکہ حسین کے اوپر ایک قطرہ آنسو جب آپ گرا رہے ہیں امید جو نارندہ تھے مخان کو سندھو مزید بس کیوں اس کے اوپر گریہ کر رہا ہے گریہ بے وجہ پہ یہاں قدر رسم اس نارندہ رہے عبادت کو قبول ہی سلوہ جی کا اللہ جو مجلس میں آتے ہیں عوام اور خواص ان کی ذمہ داریاں متعین ہیں اپنے دلوں یا دوسرے دیکھ چپ چاپ نہ نہ اس نہ صحیح رسا غلط چاہے تو چپ چاپ سونا آپ کے گربان کو پکڑا جائے گا اور میں ادھر سے من گھڑ کہانے کا بتا کے چلے جائے چاہے تحقیق مت کو سنا لگا تو میرے گربان پکڑے گا مجلس اسلام اور اس میں ہر پہلوی کی اسلام اور اس میں ذمہ داری جو اپنی ادا نہ رکھن دوں ذمہ داری چپ کو چین دس نہ یہ تو مجھ جو دے چھوٹا ہم چومونا حسین مظلومیت تو دوسرے مظاہر بھی بھالی چی گئے اشارہ سونا مجھ اگر دے آن سوئی نو زبتا سے سوئی تو خلوص میں تفاز غزن میں تفاز سوئی کا مسلم یہ پتہ میں چیا مسلم دور دی مجھ وجہ پچی سو پھین پتہ میں چھو وہ شخصیت کے بھی پتہ میں بس گریہ کرنا ہے ثواب رکھتا ہے ثواب سے میں بھی چاہتا ہوں بلکہ خلوص کے گریہ بھی آؤ حسین کو سمجھ کر معرفت حسینی کا حسین شناسی کا عاشورا شناس سو سے یہاں سے اگر گریا بستا رہنا مجلس نہ ہوتا رہنا صحیح قبول سے تمت ماتم لگ ہوئے ہاں بردو بے بچے سے بے اندر یعنی ڈرامے اندر سے در ہم نے اس کو اسی طرح ماتم چی رسے بے مسئل ماتم کو چی رسے بے محرم زبن محرم اور ماتم مطا سی دو بجے کا سلوات تامین جو دینا دعا چی بین دینا خیاب چی بین دینا چکی اللہ سنا دروت تامین دینا مسجو جے بین دینا اے او شیخ کو گومی کبیوں میں خوشی مطا یان دی زر بین ہاں شنابی سے مبیس زر بین دینا مطا سے مہین دینا چکی اللہ سنا دوہا زمین دینا گاندو میں دینا جوان چے بکچوں سنا کھونے دوہا زمین چچن بھوٹن گاما بھا زمین اور دینا آخر پہ مو حسین مولا زر بین دینا ہر ایک سوسیر اس میں رواز پہ دروت پتا زیارت بس چم تبر اسو سو ماتم ماتم جو اسی کا نام محرم ہے مدائیوں سمسوں گوین آنا جانے عادت بنا کے اگر آپ آ رہے ہیں عبادت سمجھ کے نہیں آتے ہیں تو پھر عدم ہے حسین کو اسی مجلس کی کوئی ضرورت نہیں ہے اور کبھی بھی نقاسی ہے تصور نہ کرے کہ ہماری وجہ سے آزاداری زندہ ہو بلکہ آزاداری وجہ اس کے لئے نہ زندہ ہے پھر نام حسین کی وجہ سے ہم زندہ ہے قربانی حسین وجہ اس کے لئے سب تمہیں کوئی نہیں ہمارا کوئی کردار نہیں ہے مطلب نامہ محتاج ہے تیزی آزاداری یہ مجلس کوئی طرف لا ہم نے بڑا پروٹوکول دیا تھا جو ہم نے بڑا اہتمام کیا تھا تو آپ نے اندر بھی کیا ہے
اپنے نجات کا سامان بنایا ہے تو یہاں چیز کا جہاں بھوکتا میں نے نا کسی اور کو دکھانے کے لیے نہیں کیا آپ نے یہ آپ کی اور میری ضرورت ہے آزاداری سے رہنا کہ حیا کی انتظام ہے جو دین ہے اس پہ کا آزاداری لو شخص دین ہے اس پہ کا یہاں مجلس لو شخص محرم اس کا نام نہیں ہے جو ایک روایت چی رواج چی پورا بس گواہ بلکہ محرم کردار سازی ہاں یہ مجلس پہ نبیوں کی بار بار سب سے بہترین عبادت گزار بن کے جائے بندہ کوئی علم نہیں ذات ہوا ہاں تم بس دس بجو اس مجلس سے نکلنے کے بعد کم سے کم ہر ایک کو ایک سوال کا جواب ضرور ہوگا مسلم بولا یا اپنے چینج کیوں ہوگا مسلم یہ تین دن احتیاط دینو بہت سے مجھ جیسے ایسے گناہگار ہوں گے جو نماز کے پابند نہیں ہے نماز اول وقت کے پابند نہیں ہے وہ آزادار حقیقی بھی نہیں ہے بہت سارے ایسے ہوں گے جو روزے کا پابند نہیں ہے وہ آزادار حقیقی نہیں ہے آزادار مجازی ایک نمبر آزادار نہیں ہو بہت ساری خواتین اشون دنیا جو بد حجابی کا شکار ہے بے حجاب میں بد حجابی کا شکار ہے وہ کنیز زہرا نہیں کہلا سکتی اپنے آپ کو اور ظلم دو کنیز زہرا چھر بھی نصیب ہو میرے دعوا کو اگر دی مجلس پہ بار لا یا آزادار بھی نبھال لا یا عشرے محرم نبھال لا عاشورائے بار لا جو تمام زحمتیں ہر کوئی کر رہا ہے خدمت انجام نہیں ہو اس کے بعد ایک بے نمازی نمازی نہ بن جائے آپ کے مجلس سے اسے ہی مجلس میں رہنا ایک روزہ دار نہ کھانچ کے روزہ دار دائیں مسئول آ رہنا بد حجاب کی با حجاب مردن نہ رہنا سمجھ لو عبادت قبول نہیں رائے گا سو بن یعنی یہ وجود پہ لو کردار کنم چھتا جا دل مسئول محرم گزر گئے آشورا چھم براتو گیا چھم دنیا میں مگر انسان سو نہ رہنا کوئی قبولیت ہی مقام مسئول ہے صرف بین ضائع ہو گیا آجو یہ سے اگر خلوص شخص میں نہ ثواب نصیب محروم سنو آزاداری ان چیزوں کا نام نہیں اس سے نکلنے کے بعد بہترین عبادت گزار بنے امیر المومنین کا خود اصل میں ضرورت ہے شیعہ سوئین شیعی پہچان کو سوئین نہیں کہا جو ابا عبداللہ و حسین آزاداری دو سکو یہ بات کو بیمار چیز نا نتے نا سب کو پڑھو کو پوپا جو نہیں کہا جو شور بیانی کرتا ہے نہیں کہا جو مرزبان ہے بہترین نہیں کہا شاعر ہے اہل بیت ہے محمد شاعر پہچان مزیس بین پہچان وہی شیعون دوئن نام اسی گلدستے عزائن کے نبان اس کا پپانا کم مسجدین ہو یا مسلح عبادت کرنا سے اللہ و اکبر سزدار رہا سمجھ لو مسجد میں جانے والا علی کا شیعہ ہے نہیں کہا زاخانے میں جانے والا علی کا شیعہ ہے اصل علی شیعہ نہیں ہے پھر آیا ہماری مجلسوں سے ندیدی آزاداریوں نے ذریعہ کہا تھا نمازی نہ رہتا ہے ہمیں اگر آپ نمازی نہیں بنا جوان یعنی سینہ ذریعہ جہاں پہلے میں کی آپ روزگار نہیں بنا آپ ان بیماروں کے کم مردن یا آزادی کی طرف نہیں ہے غلامی کی زندگی میں بیٹھ گیا سمجھ لو آپ نے کچھ حاصل نہیں کیا وقت ضائع کیا سب آج کے ساتھ بس تمہیلی گفتگو یہ سمجھ گئے کہ منتظر بے نمازی نہ تھی منتظر نماز گزار سب سے بہترین منتظر کو سب سے بہترین نماز گزار بولو آزادار نماز گزار یعنی کہ آزادار بے نمازی نہ آزادار نہیں منتظر بہترین سے بات کرنے چیک چیز نہ ہو نماز گزار ہوا کچھ دن نمازی ہونا چاہیے ورنہ اس مارکے میں آپ کو اور میرا کوئی ایسا نہیں ہوگا کربلا ان اسی امام حسین بیا کو اسی ندا بلند مسجد بجلے استغاثہ بلند کیا تھا کیا بلند کیا تھا جو حل من ناصر ینصرنی قسم ابھی نہیں پتا لے مومنین بسوی اور آقا حسین اور چھوٹا من کھان چی مزد کی حسین پانی کا پیاسا نہیں تھا زر جلو علماء زبائن بدماغ بلند چھو من کھان چسوی اور آقا مزد کی یعنی گارا چھو من مالا روک بکھان چھو تزرے مزد نیا علی اکبر کا سوکس کو ارکھان نیا علی اکبر سوک کو محفوظ بھی آلو سوی اور تزرے مزد کی امام حسین چھر کو سوی بچو جو استقاضہ بلند کیا
شہبہ علی بن حمزہ امامی استغاظون امبو امام حسین اسی انسار چل سکپا دلاور چل سکپا مددگار چل سکپا بیدار نماز گزار چل سکپا جو قربانی کے لئے تیار ہے حکمت قربانی کبھی بھی میں نے امین گولا جس کے زبان گندا ہے محمد امین نوک نیمو گاما بزاری اس کے گھر میں گالی ہے اس کے معاشرے میں گالی ہے اس کا معاشرہ گناہگار معاشرہ ہے پرہیزگار معاشرہ نہیں ہے اس کا گھر گناہگار معاشرہ ہے کوئی نہ پر گناہگار نہ چکن کوئی نہ پر اللہ علاق اللہ علاق سے مراد کیا وہ ٹی وی ہے ذریعہ نجات کے ہے ذریعہ تباہی سین کوئی جندے موبائل پر دو ذریعہ نجات سین ذریعہ تباہی سین لیکن استعمال کے اوپر ہے استعمال پر غلط بت بیان پر ضلالت اور یزیدی کردار ادا بین عورتی کو سمرانوں پر حسین کو خوش کرنے کے لیے حسین کو دھوکہ دینے کے لیے لیکن حسین کسی سے دھوکہ کھانے والا نہیں ہے حسین سوئی پتہ رہ جوں کربلا امام حسین سی ان تمام چوروں کو ان تمام بے نمازیوں کو ان تمام شرابیوں کو اکٹھے گھیر گھیر کے لایا مارکے کربلا انہوں نے تھان پہ نکلو سے دنیا کو دکھایا یہ ہے یزیدی اور یہ ہے حسینی سے تن بھی جب کربلا تن خان کو حسینی تو آپ کس کو دھوکہ دینا چاہتے ہیں نہ سنو دھوکہ نہیں مطلب کربلا دھوکے بازوں کو منافقوں کے چہرے سے نقاب کو اٹھانے کا نام ہے جو جو بڑی شاید چیز زلزلہ چکے کربلا اب بھی حکومت کو نکل سکتی ہے کربلا اب بھی حکومت کو نکل سکتی ہے کربلا تخت کو تلوں سے مسل سکتی ہے کربلا خار تو کیا آگ پہ بھی چل سکتی ہے کربلا وقت کے داروں کو بدل سکتی ہے کربلا قلعہ فولاد ہے جراروں کا کربلا نام ہے چلتی ہوئی تلواروں کا یوزسپین سوٹ جدہ خار سوٹ قدرن کو پتہ سی میں قدرن کو کربلا حضرین آگ پہ چلنے کے لئے تیار ہے کوئی جوان مجلس حسینی سے اٹھنے کے بعد اس کے اندر یہ جرات پیدا ہو آگ پہ چل کے دین کے لئے قربانی دے سکے امامت کو بچا سکے امامت کے گھر بن سکے کربلا دن چیز چیز کربلا مدار معروف ہے جلے کس چیز کا نام ہے کربلا تلوار کا رگی کا ٹھکنا بھاتا کھٹنی جہولا کربلا زمین تلوار کے اوپر خون نے فتح حاصل کیا تلوار چلانے والے لاکھوں میں تھے لیکن اس تلوار کے زیر میں آنے والے 72 تھے لیکن 72 کا لہو اتنا مؤثر ہوا آج تک ان لاکھوں کے مجمع میں جنہوں نے تلوار چلائی تھی نام و نشان بڑھ گیا تو ہم ایسا بنے نمزی امام اسی استغاثی ہوتی میں نے کہا بھی تھا جمعے کے خطبوں میں اسے دہرائے بھی نہ کیونکہ مجمع ہمارے پاس ہے تازہ جوان ہو سے امام زمانہ علیہ السلام نے اسے سر کو سپن امام منتظر ہیں امام کس کی تلاش میں ہیں کسی نماز گزار کے فقط کسی دیندار کے امام سے دین شناس کی انتظار ہے پن امام دین ناصر کے انتظار میں ہیں کب میرے فوج تیار ہوں گے نام دین اشکر کو تیار ہوئے ہیں نام گھن تذکیہ نفس مرحلے گزر کے نمازی بن کے روزدار بن کے حقیقی ازادار بن کے لشکر مہدوی میں قدم رکھنے کی صلاحیت پیدا کریں گے تب جا کے میں ظہور پیدا کروں گا امام حسین جرار حسین الدین کرار حسین الدین حرار حسین الدین وہ جرار اور کرار کہاں سے بنے گا مجلس حسین الدین میں اب عبداللہ حسین تذکرہ سننے کے بعد کرار دن میں مطا جرار دن میں مطا مطا دل آئے ہوئے ہم یہاں پہ اپنے گناہوں کو دھونے کے لیے آیا ہے صرف ثواب لینے کے لیے نہیں صرف گناہ کو ختم کر جنت سر بولے میں جنت کے تہمن مت بھی اگر آپ نمزے امام ہی لشکر میں شامل سو نارا میں جنت آپ کے لیے ہے اپنی عزیز ترین جان کو جنت کے عوض میں نہ بھیج دیں ہاں امام علی کا کوئی قسم نہیں ملے ہتا صرف ثواب میں جنت سر بولے تو ہاں تھوڑی لیکن جنت نہ ثواب سر بھی لائق دن ہر عمل لانے کا ثواب سمے تو نہیں جنت سمے تو نہیں بلکہ شرط و شروط وہ ذریت پیدا کرے تو انشاءاللہ جنت بھی آپ کے لیے ہے امامت بھی آنا نہیں امام روح کو سیاں نہیں قبر انو امام علی پاک کو ایسے دستا رہنا مدد کو سیاں اور نصرت کو سیاں دانا کرے لیکن دس صلاحیت کو دس ذریت کو دس نوک کو تیار ہوا گو سکن نوک کو چھڑو روپا دے نور سہما زان چیزیں چکر بسنا رہے یہ کہ جو کردار حاری سی کردار کو بے رہمی
لیکن کام جو ہے امام سے پوچھتا ہے وہ کو رکھے ایسا نہیں ہو سکتا ہے جو ایسا نہیں ہو سکتا امام علی کا کوئی قصر نہیں ہے کب سے جنت والے سے شدہ جنت نہ مسجد تقابل بس مسجد ہمارے پاس حیثیت رکھتی نہیں جتنا امام بارگاہ ہے بڑھتی ہے ناتے ناتے مسجد میں رہا نہیں اذان ہو رہا ہوتا ہے جو بعض زیرے جو ٹس سے مست ہیں جوانے موبائل پر لگا ہوا ہے محفلوں میں ہے گپوں میں ہے آج وہ گھروں میں ہے ٹی وی پہ ہے مختلف مسئلے میں کوئی پرسان حال نہیں ہے جب ادھر آتے تو اذان علی اکبر کی زبر گاما ہو بین دیا کرتے ہیں یہ کس کو دکھانے کے لیے پچھی مکاری کہ کیسی منافقت ہے کردار پہ قتل والا تیار میں رونے کے لیے بہت تیار ہے وہ کیا پہن ہے امام علی کی آپ کو سکھا سر جو نہ علی نہ جنت ہی دکھ کو پس سے جنت ہی دکھ پس سے مسجد ہی دکھ کو گلوش سے عجیب کا لینا جنت میں ہمیشہ رہنا ہے ہم بھی ہاں خالدون رہے ہیں لیکن مسجد ہاں تھا ہم بھی ہاں خالدون چلت کلا مسجد دنیا ہی ہے تو کیا پر ہم کو مسجد والمان نہ توفیق مسونیوں سے لیں لیکن دے مولا کو اس امام المتقین سے امام المتقین اول سے قبلوں جو آتے ہیں ہمارے پاس امام نے اپنے مشکل کشا ساقی کوثرین کے عظیم عبادت گزار خدائی مخلص بندوں سے جس کو سمجھنے میں بہت سے لوگوں نے کوتاہی کی اور علی کو اللہ بنا لیا اور علی اللہ کے نعرے بلند کرتے ہیں جبکہ علی خصوصیات علی فضیلت کو دومین کہ علی خدا شاید کو بلکہ علی فضیلت کو دوں کہ علی خدا نہ سجد ہے علی خان سے کیسا ہے جمعت کہ میں خدا نہ عبادت بھی آئے ہوں میں تو کہ افتخار ہے میں خدا سے اس کے افتخار میں بلکہ جو مجھے اللہ بناتا ہے وہ خود ابراہیم ہے سمجھو کا پسند ہے انہیں میں جو دا علی پوچھ دے مولا کو سے کسر جو جنت ان دکھو پاک مسجد ان دکھو جاتا شکر کوئی ایسا جوان ہے کوئی ایسا عالم ہے کوئی ایسا مومن ہے کوئی ایسا مومنہ ہے کوئی ایسا آزادار ہے جس کے دل بھی چاہے کہ کب اذان ہو اور میں مسجد میں چلا جاؤں مسجد دو قدم کے فاصلے پر مسجد موجود ہے نماز کے لیے جانے کی توفیق نہیں ہوتی ہے ہمیں دو قدم کے فاصلے پر ہے چاہ مجبوری میں جماعت لگی ہوئی ٹھیک ہے جماعت ان اور خیال مشرائط الگ وجود ہے جماعت ان دو ہیں کہ یا دے پھکتا انگان کو مثلا گناہگار چین عدالت کے اوپر شک ہے آپ کو یعنی عادل نہیں سمجھتا ہے تو نہیں آنا چاہیے جماعت نہیں پڑھنا چاہیے نرک تن والا جماعت تھوڑی نہیں یہاں سے شیخ صاحب آتا ہے کہ مسلمان سے چکا سے بات دو پر سے شرائط جب میرے اندر نہیں ہے نہ اسے عدالت کو میں اگر مسلح عبادت پہ ایمان بننے کا حق نہیں ہے تو آپ کو کیسا حق ہے ایک بے عدالت شخص جب اس مسلم سے تک گرتا جماعت دے لیکن یہاں عادل شخص تمام شرائط موجود ہے کوئی مشکلات میں چاہے عذر میں نہ سفر میں نہ حضر میں نہ بیمار میں مسجد میں بھی جا سکتا ہے جماعت بھی پڑھ سکتا ہے لیکن نہیں پڑھنا ہے کیوں غم ہو کیوں چھوڑ دیں یا دوبارہ انہیں بالس کو لے جمال ہوانا شیخ خود نہیں ہوتا نہیں کوئی بالس کو لیں گے تو ہم نہیں جاتے نقصان اپنا ہو رہا ہے عقل مندوں نقصان اپنا کر رہا ہے میرا کوئی نقصان نہیں ہوتا ہے یہاں چونکہ جانا اچھا نقصان نہیں دیں بلکہ حرام کر رہا ہے یہاں سے توضیح ان مسائل کو پھنس کی جواب کن یہ متدین معاشروی مومن کن مومنات کن دیکھیں جماعت پہلا چپٹر کو آنکھ تو سے یہاں سے نماز تو کیا جماعت والی نو خزیلت پہ اہمیت والی ضرورت کیا اگر کوئی مومن کوئی نمازی جماعت میں شرکت نہ کرے کس وجہ سے کوئی عذر نہیں ہے چاہ عذر میں خزر شرکت بیا نہیں پر کوئی دنیا میں جنگ مت پا کوئی اولاد سے غامت پا تباہ برباد غامت پہ لیکن نہیں کیا شرکت شرائط سارا موجود ہے تو ناجائز ان ضرورت یعنی حرام ان دورا اور بعض روایت کی ضرورت کتنے طریقے کے بس ہوتا ہے رکھو بس میں پھیاپ کو ٹھاک میں ان ضرورت نماز وہ ہے جو انسان کو منکرات سے روکے انسان قبولیت منزل پر ہوگا میرا جی طرح ہوگا قبول نکل پھیاپ سے بس یہاں فارمیلٹی پورا ہو گیا ختم ہو گیا لیکن جمال نیا مبس کرو شرائط میں سو لیکن پھیاپ کو تو کم مفہوم ہی ہوتے پھیاپ بہت رمے چکے بلکہ اول وقت دیکھا پھیاپ بس یعنی یہ مولا نمز امام بان سے بچی پھیاپ دلگا یا بان سے بچی یہ تاں کچھ میں آزر جائے صاحب مسلمانی کر میں آپ کو دھوکے میں نہیں رکھنا چاہتا ہوں میں اپنے آپ کو بھی دھوکے میں نہیں رکھنا چاہتا
صاحب واضح جہاں تک سمجھتا ہوں بندہ حقیر واضح اسلام کو واضح شریعت کو واضح سیرت کو یہ صاحب اور واضح حسینی کردار کو جب کوشش دیں کوشش کرتا ہوں دعویٰ نہیں ہے کہ 100% کا کامیاب ہو جائے تاکہ قیامت کے دن آپ بھی دھوکے میں نہ رہے آپ بھی گمراہ نہ ہو اور میں بھی گمراہ نہ ہوں دی کردار پر مسلم عطا نہ مجلس ہوں یہ مولا کو اسی اول وقت کیا بنے میں تو یہ کیسا منتظر امام زمانہ ہے جو اول وقت میں سو جاتے ہیں اول وقت میں مشغلے دنیا میں مشغول سوچ دوں گے پھر جا کے آخر وقت میں کیا کوبے نے کھولے جو سے جان بوجھے جو سے سوچ گیا جو سے بات چھوتا نہیں جو سے کچھ کیوں نہیں چھوتا نہیں جو سے بات سوچ کیوں نہیں جو غزبی سوچ کیوں نہیں جو سے بات مقدوش نہیں غزبی مقدو کے واسی درست کو بین دے رہا کیا پر کیا میں کھولے پہ گیا تو کیسا منتظر ہے یعنی دعوی صحیح نا امام زمانہ باپ زر بچک میں ٹیم کو باچک یا ٹیم کو گھری کا تو سمتا ہے بھی ٹیم کوئی یا ٹیم کو گھری کا امام نے بھیاب دیا مصلی عبادت پہ نمز حسین اسے اللہ اکبر نماز بچا رہا ہے اور ہم نماز کو پامال کر رہا ہے تیرے ذرا کیا عزاداری کرتا ہے منافقہ تھی نمین منافقہ تھی نمین کہتا خام اشید کی ناف خابت سے خامین اصل حقیقت کوئی ہوئی معاشرے کی حقیقت یہی ہے دی مولا آپ کو سچی کا سر کیوں مسجد یہ دکھو گا علی لر گیالبہ سے سر جنت ہی واپس سے چاہ مسجد یہ دکھو لیں گے خدا کو رہنے جنت ہی بولا علی نفس کو رہنے دو پرگار مسجد یہ دکھو افضل سے سر لیکن نا کتنا قیمت جو گئی مطا کاما تو سے جنت ہی علی شنو کھم بیا جنت ہی علی شنو عبادت بیا جنت ہی علی شنو عزاد ہری بیا لیکن علی بیا کو جو ہمارا پیشوا ہے جو ہمارا امام ہے جو ہمارا مقتدا ہے جس کے پرمٹ کے بغیر کسی کو حق نہیں ہے وہ پورے سراج سے گزرے سو اجازت میں تو جنت نہ جانے نہیں تام ہو کر دونوں علی ڈھونگا والا سمجھتا دے علی کو اسے بنا مسجد ہی دکھو نالا گیالبا سے تو کیوں کہ میرے خدا کی رضا مندی اس میں ہے خدا ہی رہا نوک پر رکھتے لوگ ناتا سے ناتی نفس رہا نوک پر رکھتے جنت ہی مجھ چکر ہوں عبادتوں میں زندگی بسر کرتے ہیں اور دھوکے میرے بس ہے تو جہاں تمام عزیزان یوں منتظر صفات میں البتہ ٹوٹے ٹوٹے الفاظ میں ادھر ادھر کیا ان شاء اللہ آنکھوں میں اپنی مجلس میں اتارا اپنی کوشش کرتی دی چیزات تم نے آج کی اس مجلس سے جتنے مجلس ہم نے کی ہے دن تبدیلی اسے تبدیلی سرکاروں سے آتا نا مدا روڈ کی پکا والا تبدیلی ایک طرح سے تبدیلی ہے اصل تبدیلی چین تزکیے نفسیں اصل تبدیلیو شمر کو نانو رہی ہیں تو شمر کو پھر اون کو یزیدیہ کو مار دے اس نفس اماروں کو کچل دے تو تب جائے کہ یہاں رمض اسنا کامیاب ہیں تب جائے کہ یہاں رمض مسلم ہیں جرار ان کررار ان حسینین اندر شیطان ہے اندر یزید کو پلا اتا پال پوست کے بڑا کر رہا جو جوان دے لوگ باہر تک وہ ملٹک تاں سنا گھوم چاہے لوگ اتا سو حسینی کا اس سے حسین راضی نہیں اس سے علی اکبر راضی نہیں جنہیں علی اکبر نہ آتا سکھ ضرور ہوں خصوصاً جوان جو 28 سال کی عمر میں موجود تھے علی اکبر ہی ہم سارے اس علی اکبر کے اوپر گریہ کرنا ہے نا صرف امام حسین ہی وہ جو انہیں ریکمینڈ ہے علی اکبر خصوصیت علی اکبر کا مہین چھوٹا ہے دوسرے کا نام مہین نہ سنی کوشش دن چھما مانا نہ مرزم سے بھی کیوں من بقا او ابقا او دباقا وجد لکھو یا نظر سوچی اسی مظلومیت حسینی کا مہین یا وجب تو یا مرزم دن وجبت لکھو جنت پہ پھر واجب البتہ دیکھ یہ معرفت کی طبیعت کی ہو علی اکبر مزین میں سے معاف ہو علی اکبر مزین میں سے برام ہوں گے جو شرم ہے علی اکبر مزین میں سے حسین مزیبت ذرا سے معاملہ آتا نہیں سمجھوں معاملہ ہم یہی سمجھتے ہیں کہ حسین کو شہید کیا گیا حسین علیہ السلام بے ربی کا قتل کیا نہ آتا ناموں میں نہیں حسین مزیبت کو صرف شہادت حسین نہیں حسین مزیبت کو مدینی نے شروع سنفین اپا جو محمد مصطفیٰ یہ روزو تھا سے گواو سنیم کو چھرے مدینے نے بیوں کو یک کو حسین دے کر مطا رہا ہوں میں دو سے مظلومیت ہے حسین حسین نے مصیبت کو چین سے سارا شہدا گاما رڑے نہ رڑے ہاں سے اے یار مددگار مختلی مصوں سے دفن گئے تو یہ ہم حسینی مصیبت ہے
حسین کا پرسل ایمان خصوصاً نمز حسین نقاسی مسحر ذروں کی نمز امام جنہیں ازادار شاید ہماری سی محفل میں کہیں موجود ہو حضرت زہرا تذکرہ حسین والی کی جگہ نشان شخصی خودی دست ازا شده میکنی فضیلت بیان میده به احمان این چیز بلا حسین مصیبتی که چیما تعدیمی کنی احمان این دو قیامت جعلا بشارت خودی این قیامت حسرت کردی خدا انشاءالله حتی میکو حسرت این میخد بیمید چیم جعلا خدا سینامان قرار دامگی نامیسی دی قافله سالاری زیر نگرانی ہوں قافلہ عشق کو منزل و منزل شخص نہیں اپنا رنا جگہ چی کے پھنن لوں قصر بنی مقاتل زرجو بہت ساری منزلیں امام نے کربلا تھوں و قدل لائے بہت ساری منزلیں دیکھی ہیں ہر منزل کا امام اسی ہر ایک کو کوشش کیا کہ اس کو حسینی بنائے حسین لشکر دعوت میں اس کے دنیا و آخرت سنوارنے کے لیے کوشش بس یا اصلاح اس پر اتنا سنوانی دعوت حق دیا بہت سارے آئے بہت سارے آنے کے بعد چلے گئے قریت میں جو کہ عطا واپس اس قریت امام پانچ شخص ہے زر بنا قری تو پیش گیا افسوس میں نا امام اسی یعنی یہ وجود پر چلے گئے تو سے نمز حسین اسی یعنی یہ پہلے یعنی یہ ڈونیشن کو یعنی یہ علم کو یعنی یہ معرفت پر چلے گئے بلکہ حسینی نمز حسین امام زمانہ بھی آپ یعنی یہ قربانی اپنے وجود کی قربانی مانگ رہا ہے یعنی وجود کو ضرور حسینت امام لا یعنی اگر غدی ہے ذمہ داری ادا کیا حسینت نمزی حسین لا دے حسین برسی ہو حسین اتنا قصر بنی مقادر کے تھن منا امام حسین کیا قولا لحظہ چی کے پریدی امام کیا حسین شاہو دے بال امام کیا حسین کلمه استرجاع بلند سرو امنا لله و امنا الیه راجعون دیس کپ کو دیس تراسو جو معاملن کسی چکر گلے و یہ چی دنیا میں گل سے ترکوانا مستحب سے نالو شریعت بارے کا امنا لله و امنا الیه راجعون نردکو دیس تراسو کوانا علی اکبر لکسو حضرت علی اکبر بیقو چسپا بابی ختمال شخص شخص نے کسل دونو اینا بابا یا مسی اچانک کلمہ استرجاع چا بولن بس زبا حسین ابن علی کا خود کسل دونو دے بوچو اکبر نا لحظا چی بھر سن تا سن پا سکت چی ہو سکالا مالا سکت چی پاس ہو کتے سکت پر یو زر چوتی تا پلو موت طرف لگو انیو تو اور کھونے گیب گیب نا موت پر یمبو یمبو انیو کھون موت طرف لگو انیو علی اکبر کو جان لے میرے جوانو جان کے گریہ کریں موت سے دنیا بھاگے لیکن بھاگ نہیں سکتے جو ہتا شرک کوشش بھی موت سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے موت کو مارنے کا نام حسینیت ہے موت کو سرنگو کرنے کا نام موت کو کچلنے کا نام موت کو شکست دینے کا نام حسینیت ہے موت سے ڈرنے کا نام حسینیت نہیں علی اکبر بھی سلمی مطالعہ علی اکبر بھی اپوسی چسپا بابا سوال دے اینا بابا آیا اولسنا على الحق نتا حق کی یتنی یا علی اکبر سر جوز امام کیا کو سکتا سر جوز بوچو کو سکتا علی اکبر نتا حق کی آسان شد جدا حق علی اکبر چی کسر جوز شسپان ریچن بابا اگر حق کی یتنی چالنا نا علی اکبر لا جان مشکل میں کہ موت ہم پر آ کے ٹوٹ پڑے یا ہم موت پہ جا کے ٹوٹ پڑے موت خوف میں بابا چیکا سر بھی یعنی موت سے نہ ڈرنے کا نام علی اکبر ہے موت بلکہ علی اکبر سے ڈر رہا ہے علی اکبر موت سے نہیں ڈر رہا ہے جو یہ قافلو کربلا ہے معلہ ہے دو محرم رکھونا جدا ہے لیکن وعدہ حسین کو نام اتنبا روز عاشور اتنبا لیکن دشمنوں نے امام حسین کو دو محرم سے وعدگاہ سے پہلے دے مقتل پہ لکھن چوس دو محرم کے دس محرم کھنے من تک کو حسین کا گیرت انگلیس امام حسین کے مشکلات دیس وعدگاہ آشورہ تھا مارکہ آشورہ کچھ سا
saatim ne kadar oldu ya da? O saatte yağmur şu belirtti. Ama çok bana kadar kam mıyım? O seni ki geriye bir vazira ol bahaneyim. Karbala'yı dimarikin o. Her ek ne şehadet peş kiya. Apne vücud ko peş kiya. Sosa peş mi? Kis ke liye? Hüseyin ibn-i Ali'yle or din, or şeriat din-i Muhammed'i hatır cevan, bir, mart, orat, sunses, harma, gamazi apne kurbani peş kermek ile amada or her ek ne tari apne apne andaz se rajas para or kurbani minz. Nam ise zir cür tarihi kutub kunin mevcudu nam ise ashab-ı Hüseyin ise kutu kurbani mine çem bir bağla sirk o gardunet bani haşim bir yapın. Bani Haşim bir kapan bana tarihi şofunu yürüdü. Sabse pehla Bani Haşim'in su se kurbanı peşme sonra Ali Akbar ise peşme sonra. Azabayı binacu. İs tarafı pehle bir bataya. Ta ki dünya ne kahe? Ek dünya ki zamanın ko ben karna ta. Ki Hüseyin ise kure buçun, kure olad bu şahs kapsi yon gama kurban mesele. Nam isi dim marhalo thun bana. Rivayeti alfaz inco. خرج علي بن الحسين علي اكبر في ابو خيمه قاهن بيولو جودوي چان کے مانن چمکتا ہوا ایک جوان خیمہ گاہ حسینی نے بیول میدان کارزار تر لگوالا شخص کو بھی ختم اللہ شخص شخص نے ابا عبد اللہ الحسین کا قتل دم لو شخص پر ریچن بابا اس نے جہاد شرد رسما سے قتال بھی الگ ہوتا جنگ بھی الگ ہوتا İmam-ı Hüseyin aleyhissalatu vesselam yapmış hasret bari nigah çiğka. Güye kere tuğru tuğru mantar ko Ali Akbar mı çıktır lo. Nahu bindi nigah eke Ali Akbar mı çıktır lo. Hüseyin o muzin yapa. Numara ya Ali Akbar ziyaret mi ne zire. Ya hasret bari nigah çıktı sribağla. Nesne cahar şezleri. Ali Akbar meydan-ı karzar inşallah. نام اسے علی اکبر میدان کارزار انو شخص اللہ رونا رجس خانی بل مجھو ہر شہداء سی رجس خانی بس میں معرفی بے ان کو انتظام علی اکبر اسی معرفی بل مجھو انا علی ابن الحسین ابن علی ما علی ابن الحسین بجو اکبر ان سورا مجھے انگوٹ نیا میں ما علی اکبر ان ہے خوش اشقیاء نا نری بدی تو سوس کور بلانا تیار سوس او پھر کے تین اس نے آزادو اس نے کہ حکومت کی ہاتھ میں کوشش بن لیکن نا علی اکبر سے تلوار زرے کا جن جہنم واصل بے اندر یہ رجس قدرین علی اکبر میدان کارزار ہیں وہ یہ کہ امام حسین کے اپ سے اللہ اپس نے بار گیا ہے خدا و دین دعا چھ دعا اللهم اللهم اشهد Allah ulayın kum. Hudaya yan gavadu bi kumi aşkiyatika. Fakat baraza ileyhim gulamun. Aşbahun nasi. Halkan ve hulkan ve mantıkan bi rasulik. Baki parvardigara. Dibhoji aşkiyatika yan gavadu. Dinin nasi dini cevan çık. Meydane karzari tarafına veriyor. Mağdi tarafına beyni veriyor. Şehadetü derci ve tuncuk bula ravana veriyor. Gide azim cevan kızızlar ha. خلقاً وخلقاً ومنطقاً برسولك تمام اخلاقی انسانی صفات کن منطقی صفات کن گامی نزد نارنا اب بچو محمد مصطفیٰ نے ہوں بہت شما علی اکبر شبیہ پیمبر ان کو شدے نام اسی امام اگر پر قصر جو نام اسی اپو جو محمد مصطفی زیارت بیت پہ تمنا ہوا نا میں اسی علی اکبر نے تکوا لیکن دلی دا تمنا مو سے چھن سے اخ میدان کارزار ہے علی اکبر سے جہاد سے بلو امام حسین پوچھو اتنا علی مرتضی چھن پیا بہادر گھرانے اس کے سپن پیا اس نے گھرانے میں نہیں پا دلی جہاد سے بیت کبھی میمنے کا حملہ بیت کبھی میسری کا حملہ بہتر کبھی قلب لشکر کا حملہ بہتر دینا رہے حملے بہت کہ حملے علی اکبر سامنے کا ہمیں پس باغ ہو 120 اشقیاء کو پھر نار بہتر لیکن مقام چی کا علی اکبر کیا کو
لطف سے دوبارہ بڑے طرفان شخص دوبارہ میدان قتال ان لطف سے بڑے خدمت والا شخص نے قسم جو مولا یا وتا حال آتش کب قتل دی جس پر ریچن بابا جس کو مرضی نہ یا پر سو جس کو مرضی نہ یا پر سو و سقل الحديد اجهدني دي سنگيني دي شخص سنگيني سي من مشكلات بك اگر امیدوار سونا اگر يالا ينا بيادة بي معاف شخص بنا ريجن بابا شي قدره حب چو فلا شو اجركم على الزهراء اي اكبر سيدي مطالبو بيانا خسين غربت بورتو سياس غريب زهرائي علی اکبر دی مطالبه دی نظر و قطار شده تا نیست کسر دی مطبو چه خوصه پوچه علی اکبر یا سور بس چا صابر حسین ها صابر حسین بول اسی نصیحت بد یا سور بس انشاءالله عن قریب اپو چه محمد مصطفی شو حوز کوزاری کنا یا رچی من ملک کبی یا زدار نسل نسلم بایو دیس نے اس کے پغور دیوالنا علی اکبر ایک دم پھر میدان کا آزار شخص میدان کا آزار شخص دوبارہ دشمن کا حملہ بھی اور مقاتل شوقون نوں سے 200 افراد امام حسین دی بجو حسین جوان علی اکبر سی جہنم وصل بھی لیکن زام جے جہاد ہے کربلائی جنگ کو انصاف جنگ میں پا کربلائی تھمو انصاف تھمو میں پا انصاف کو چھین چھکی کا چھک ہو من نیسی کا نیس ہو من لیکن کربلائی جنگ کو نے اول اکنا آدھا تو دو ہم اسو بھی نامی سی حاشری جوانی ہم نے مقابلینو چھکو چھکو ان گامر زمین بوز وانا مرہ بن منقض عبدی جو قاتل علی اکبر ہے جو اسے زرد سرو ملعون بسیو نامنگاری قد مقادر شعبونی نوست کہ دے ملعون پر سے ضرورت سرو اگر دی جوان کو ماں سے دی جوان کو آتو پھر غم میں اگر اس کو نہ رنائے اس کے غم میں نہ بیٹھائے تو تمام اہل عرب گناہ داموں میں قبول بس یعنی علی اکبر قتل دے گو سے دعویٰ بس دے ملعون کو اسی دے دعویٰ کو بس علی اکبر جہادی مشغول ہو لیکن ایک مرتبہ مرہ بن منقض عبدی سے تلوار اشارہ بیانا سر متحر علی اکبر سر متحر تکتون منع علی اکبر کربلائی زمینی طرف لاؤن ہو کربلائی زمینی طرف لاؤن ہو لن ندا چی کلن دے ویسا تو ہر شہدہ سے علا کرت ندا رس علی اکبر ندا کو گاما پس سبار دے ہر ایک اسی زرت پا امام حسین روح میں شو زرت سو لیکن علی اکبر نے پتے پا امام حسین والد محترم گس حسین گس وقت جوان بے روح میں حسین امام حسین دی بیدار اور بامعرفت جواب کو سیزر بمیت بان کی چکا سر کمت علی اکبر سے علیک من السلام السلام علیک یا آبتا شیستان ریچن بابا نا علی اکبر آخری سلام پر نام اسی علی اکبر جو حسین علیہ السلامی مبارک اجنے کا تھن منا امام بوی خدمت و شخص رو بوی خدمت و شخص نا علی اکبر گوش دی از وی که تھونه نا مبارک سر متحب و بھامین و لنن رو لنن رب مقاتل کن شوفون یا اسد مرسوحان سیز است وزا اخد جب و آلا اخد مبارک چو چو سپا علی اکبر مبارک گوش دی کت کنه دی مرحلو مقام دیسی کت دوبه چیک زدار صابر حسینی نام سے علی اکبر سے استغاثہ کو بند جانا علی اکبر مبارک اردود پہ جو گھنے اردود پہ کرے لیکن اے جب وہ زدار ہے نا نام سے غلام کو امام گرو غلام جون دو نقو یکی وجہ سے کہا بیٹے میں پریوں میں تیرے شرک پا لیکن دے نقو جوان کو اسی دے غلام کو اسی حسین ایک سوس کو لگن حسین دے غلام کو خدمت این شخص ہے نا دے غلام کو اردود پہ کسی روح پہ کلیدی کا علی اکبر مبارک چوچو اس پہ کا
حضرت امام حسین جب پر سر خوف کر لو نام سے علی اکبر شہادت کو مزن دعان خیمائے حسینین کو حرام بپا گئے مستورات کن مخدرات کن فریاد بلند دیونی نے چک زدارن حضرت زینب کبرا حضرت علی اکبر شہادت کو پتہ خوانا شہمے کا خوانے اختیار علی اکبر جنرے کے بارے اجرکم اللہ بس یہ زحمت تمام حضرت زینب کبری سی وا حاضرین حضرت علی اکبر جنازے کے بے اختیار پھا پھا مقام چنی سی جو حضرت زینب سی بھی ویسے چھ کو یا مقام پر نام سے شبیہ ہے پیغمبر کھڑنا گمین عظیم سے شہادت درجے کا تھن بنا زینب کبری سے بے اختیار علی اکبر جنازے کے بھاپ بھاپ لیکن مقام چکا سر عاشور نام سے امام حسین شہادت درجے کا تھن نارنا مقتلین و اسرائے آل محمد کو امیت پہ والا حضرت زینب کبری سے قبومت پہ پیمیم جنازے کے بے اختیار بھاپ بھاپ اجرکم علاللہ اجرکم علاللہ علی اکبر شہادت کو مال نہ امام حسین کا خوشی غربت حسین آخری جملے تھے ختم اللہ امام حسین کا خوشی ندا چی بہت نہ سنو لیکن معمولا حضرت قاسم لاشی پامالی ما تاکدے لیکن علماء محققین زرد یو صحیح میں لیکن علی اکبر بارے میں جملے چی کون سے نام سے علی اکبر زخمی وانا تو اسی قیام ترموں میں بجائے خوف تو اس دارنک دشمن اشقیاء فوج درمیان کو چلو علی اکبر لاش کو پھر بنا دیکھ جملے چک تاریخ ان سے فقط تو ہو بسیو بیر بلیر با علی اکبر جنازو ٹکرے میں ٹکرے میں پاس کام سے علی اکبر شہادت درجے کا کھون بنا امام بیب کو سی استغاثہ بلند جار کا سوکھ رہا جوان بھی لاش لین میں پاسان میں نہ جو خدا کسی بڑے باپ کو اپنے جوان بیٹے کے غم میں نہ رلائے امام بیب کو سے اس طرح سے بلند میں تو لے بنی حاصل پہ جوان کن لے عباس عالمدار لے حسین بھی روح میں شخصی یا میں غریب پوچھے جوان جنازو Oh,
Yeah.
ہو جائے میرے بابا کے
Hey, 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 hey
Yeah.
Tadir içi sevk edilir ekber.